شجر مجلس صدر جلوس قائد جلوس صاحب زادہ بالا شان صاحب زادہ مفتی محمد فضل الرحمان صاحب جی مجدہو برادر اصغر شیخ القرآن میرے پیارے بھائی حاجی قاضی محمد اسلم علی صاحب القادری ہمارے اسی جلوس کے ناظم اعلیٰ جامع غوثیہ جناب حاجی محمد ظفر لطیف نقشبندی صاحب نہایت ہی مخدوم و درم عاشق رسول چودھری سلیم صادق صاحب جناب قبر عباس مغل صاحب جناب حاجی عبدالرشید صاحب علماء کرام صاحبزادہ والا شان صاحبزادہ حمزہ صاحب دیگر جتنے ہمارے ساتھی بیٹھے ہیں یہ فیضان گجر صاحب ہیں قبلہ شاہ صاحب ہیں سب جگہ نظر کچھ نہیں آ رہا دور بیٹھے ہیں مہر ہمارے دوستان صاحب دیگر سب ساتھی زوما اور جو بھی نیچے جلد وغیرہ ہیں اس میں علماء بھی ہیں صلحاء بھی ہیں یہاں حضور کے دیوانے بھی ہیں پروانے بھی ہیں سب کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سب سے پہلی گزارش میری چودھری سلیم صادق صاحب چودھری نیب الحق صاحب سے یہ قرب و جوار میں جب میں آیا ہوں آج راستہ بدل گیا ہے خدا جانے کیوں بدلا ہے یا تو بتایا جاتا میں کافی دیر بیٹھ رہا کیونکہ میں چل نہیں سکتا ورنہ میں اندر سے بھی آ جاتا تو یہ راستہ بدلا تھا تو باہر سب آوازیں ہیں اتنی آوازیں ہیں کہ کوئی چیز سنائی نہیں دیتی اس ہمارے باز کرنے کا فائدہ نہیں ہے بھنگڑا ڈالا جا رہا ہے اور ناچا جا رہا ہے یہ ہمارے ہاں اسلام میں ایسا نہیں ہے یہ ناچ گانے یہاں نہیں چلے گئے چودھری صاحب یہ کو ابھی روکا جائے ورنہ ان پر سختی کی جائے افسوس ہے ادھر سے قائدین بیٹھے ہیں ابھی قبلہ پیر صاحب پھر بخاری صاحب قبلہ بہت اچھے الفاظ بہت اچھے حقائق پیش کر رہے تھے اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے میں یہی گزارش کروں گا کہ پولیس والے حضرات افیسر کھڑے ہیں ان کو روکتے کیوں نہیں اگر آپ برائی کو نہیں روک سکتے تو یہ کام تو اچھا کر رہے ہیں لیکن ان کو تو روکو نہ کہ آواز یہاں تک آتی ہے آواز مغل ہے آج میلاد نبی ہے کیا سہانا نور ہے آج میلاد نبی ہے کیا سہانا اگاڑا دے باسیوں میرے مصطفیٰ دے دیوانو اہل بیت کے ہزاروں صحابہ دے غلاموں لوگ رسائے بولو آج میلاد نبی ہے کیا سہانا نور ہے آ گیا وہ نور والا جس کا سارا نور ہے آ گیا وہ نور والا جس کا سارا نور ہے عمر پاک نے ہادی خوشن رنگ برابر مولا کائنات ہے جگ جگ
قرآن نازل ہوا آسمان دنیا سے لوح محفوظ پر، پھر مصطفیٰ کی بارگاہ میں 23 برس آتا رہا. جبریل پڑھانے والے نہیں تھے، جبریل یعنی مؤلف نہیں تھے، جبریل قرآن لے کر آتے تھے اور کہا اقرا محبوب پڑھیے، فرمایا ما انا بقارئ، میں پڑھنے والا نہیں ہوں، میں پڑھانے والا ہوں. انہوں نے اردو کی کتابیں بھی لکھا ہے کہ جبریل پڑھاتے تھے، مصطفیٰ تو خدا سے پڑھ کر آئے. الرحمن علم القرآن، رحمان نے قرآن پڑھایا. میرا نبی ساری کائنات کا سردار ہے، اللہ کی طرف سے آئے، کیا بن کر آئے؟ نور بن کر آئے. بولو کیا؟ بلکہ حضور ایسے نور تھے، بی بی آمنہ کو چمکایا، آمنہ کے گھر کو چمکایا، اپنی آل کو چمکایا، اہل بیت کو چمکایا، فرمایا سارے خاندان کو چمکایا، مجھے کہنے دو امام حسن کو چمکایا، حسین پاک کو چمکایا، سب کو چمکایا، ساری کائنات کو روشن کرنے والے نبی ہیں. اور میرے نبی نے اپنے غلاموں کی قبر کو روشن کر دیا، ہم نے اس کو تعظیم مانا ہے، ہم اس نبی کا آج میلاد منا رہے ہیں جس نے ہماری قبروں کو روشن کر دیا. دوستو یہ ٹائم نہیں ہوتا تقریر کا، ٹائم نہیں ہوتا، یہ تو نقطے پیش کرنے ہوتے ہیں. تقریر کا ٹائم ہوتا تو پھر تدریج میں چلتا. تو سنو، حضور نے ہماری قبروں کو روشن کر دیا. تاجدار بریلی مولانا احمد رضا فرمایا سونیا نسبت نال تیری آل نور ہے، تیرا کرارا نور ہے، میں کہنا پھرتا ہوں میرے رملی والے دا سونے نے سو رب دی مدینے دا